صلى الله عليك يا رسول كلام شيرك.
کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود احساس کچھ محض پیمانی خدا کا جانے اور کچھ محض Oh,
شیر ہمیشہ تھاڑتے ہیں ہم شیر ہیں ہم ہی تھاڑیں گے ارے جس شیر کا سانس کچھ نہ بگاڑ سکا اس کا کتے کیا کتے کیا میں خطا پہ میں خطا